بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا پیراشوٹ 852 سی ای میں اس وقت تیار کیا گیا جب ایک مسلمان شاعر، ماہر فلکیات، موسیقار اور انجینئر عباس ابن فرناس نے پہلا ہوائی جہاز بنانے کی کوشش کی۔ یہ رائٹ برادران سے 1000 سال پہلے کی بات ہے۔ انہوں نے کرتبہ کی جامعہ مسجد کے مینار سے ایک ڈھیلا چوغا جس کو لکڑیوں کی مدد سے پھیلایا گیا تھا پہن کر چھلانگ لگائی۔ انہیں امید تھی کہ اس طرح وہ پرندے کی طرح اڑ سکیں گے، گو کہ وہ اس طرح سے ہوا میں نہیں اڑ سکے جس کی انہیں توقع تھی، تاہم چوغے کی وجہ سے وہ آہستہ آہستہ نیچے اترے اور اس طرح یہ پہلا پیراشوٹ کہلایا۔ 875 سی ای میں 70 سال کی عمر میں انہوں نے ریشم کے کپڑے اور چیل کے پروں کی مدد سے ایک مشین تیار کی اور پہاڑ سے چھلانگ لگائی اور زمین پر اترنے سے پہلے 10 منٹ تک ہوا میں رہے۔ انہوں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ چونکہ ان کی مشین میں کوئی دم نہیں تھی، اس لیے وہ زمین پر اترتے ہوئے کھڑی نہیں رہ سکی۔ اس نتیجے نے جدید اسکائی ڈائیونگ کے طبی اصولوں کے لیے بنیاد فراہم کی۔ بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور چاند کی ایک وادی انہی کے نام پر ہیں۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام